لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الصابرين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور عزیز نوجوانوں, ہر ایمان والے کی یہ سوچ ہونی چاہیے کہ میں آخرت میں کامیاب ہو جاؤں, اللہ مجھ سے خوش ہو جائے اور اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. یہ ہر ایمان والے کی سوچ, ہر ایمان والے کی چاہت اور ہر ایمان والے کا دلی جذبہ ہونا چاہیے کہ میں بھی کامیاب ہو جاؤں, مجھے بھی ایمان مل جائے اور دنیا میں جتنے بسنے والے انسان ہیں, جنات ہیں, ان سب کو ہدایت مل جائے اور اللہ ہر ایک کو کامیاب کر دے. اس کو کہتے ہیں نبی والی فکر, اس کو کہتے ہیں نبی والا درد, اس کو کہتے ہیں نبی والا غم. تھوڑا یہ سامنے آ جائے تو بہتر ہے, تھوڑا ایسا. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی والی فکر عطا فرمائے, نبی والا غم عطا فرمائے, نبی والا درد عطا فرمائے اور نبی والی کڑن عطا فرمائے. یوں فرمایا کہ فکر نبی جس کے سینے میں ہے, فکر نبی جس کے سینے میں ہے وہ مدینے میں نہ ہو کر بھی مدینے میں ہے. اور فکر نبی جس کے سینے میں نہیں ہے وہ تو مدینے میں ہو کر بھی مدینے میں نہیں ہے. یوں فرمایا کہ ایک شخص مدینہ منورہ میں رہتا ہے, حضور کے روزے کے قریب وہاں خدمت کرتا ہے اور اس کی زندگی میں سنت طریقہ نہیں, حضور کی نقل نہیں اتارتا, تو یوں فرمایا کہ یہ قریب رہ کے بھی بہت دور ہے اور جو بہت دور رہتا ہے, سعودی عرب میں نہیں رہتا بلکہ دوسرے ملک میں رہتا ہے اور ہمارے نبی علیہ السلام کی نقل اتارتا ہے, ایک ایک سنت کو سیکھتا ہے, سنتوں کو سینے سے لگاتا ہے, اسے حضور کی سنتوں سے پیار ہے, جتنی سنتیں معلوم ہیں اس پر عمل کرتا ہے اور جو سنتیں نہیں معلوم روزانہ دو تین کر کے وہ سنتیں سیکھتا ہے. فرمایا کہ یہ دور رہ کے بھی حضور کے قریب ہے. اسی طرح ایک شخص کسی شیخ سے بیٹھ ہے اور ان کے معمولات پورے نہیں کرتا, ان کے قریب رہتا ہے
معمولات پورے نہیں کرتا، گناہوں سے نہیں بچتا. فرمایا یہ قریب رہتے ہوئے بھی شیخ سے بہت دور ہے، اور ایک شخص بہت دور رہتا ہے ہزاروں کلومیٹر دور، لیکن شیخ کے بتائے ہوئے معمولات پورے کرتا ہے، اللہ اللہ کرتا ہے، درود شریف پڑھتا ہے، ندامت کے ساتھ استغفار پڑھتا ہے، اور دل کی حاضری کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، مراقبہ کرتا ہے اور گناہوں سے بچتا ہے. یوں فرمایا کہ یہ شخص دور رہتے ہوئے بھی اپنے شیخ کے بہت قریب ہے. اس لیے میرا عزیزو، اصل چیز ہے عمل. تو ہر مومن کی، ہر ایمان والے کی یہ چاہت اور یہ تمنا ہونی چاہیے کہ میں آخرت کی تیاری کروں. ایک ہے آخرت کی تیاری کرنا، اور ایک ہے آخرت کی بڑے پیمانے پر تیاری کرنا. ایک ہے پروموشن پاس ہونا، اور ایک ہے 90 اپ لے جانا. پاس تو دونوں ہیں، لیکن پاس ہونے میں بھی تو فرق ہے. وہ پروموشن والا تو دھکے مار کے چڑھانے میں آیا ہے اوپر، اور جو 90 اپ ہے اس کا اخبار میں چرچا ہے کہ یہ وہ لڑکا ہے جو 95% لے گا، 95+ لے گیا، 100% لے گیا. تو میرا عزیزو، ہماری بھی یہ سوچ اور جذبہ ہو کہ ہم آخرت کی بڑے پیمانے پر تیاری کریں، اللہ کو راضی کریں. ہم اکیلے جنت میں نہ جانے والے بنے، ہم تو اپنے ساتھ ایک بہت بڑے مجمع کو جنت میں لے جانے والے بنے. ایسی ہم زندگی گزاریں، ہم خود بھی اللہ کے ہو جائیں اور لوگ بھی اللہ کے ہو جائیں، اس کی کوشش کریں. تو یہ ہم سب کا جذبہ ہے نا کہ آخرت کی انشاءاللہ بڑے پیمانے پر تیاری کریں گے. کون کون چاہتا ہے؟ ماشاءاللہ ہم لوگ سب چاہتے ہیں. میرا عزیزو، یہ زندگی مختصر سی ہے، ختم ہو جانے والی ہے. اس جہان کو فنا ہے، پوری دنیا ختم ہو جائے گی. میں بھی چلا جاؤں گا، آپ بھی چلے جائیں گے، تو ہمیں جانا تو ہے ہی، اور یہ بھی پتا ہے کہ اللہ ہی کے پاس جانا ہے، کہیں اور نہیں جانا، اللہ کے پاس جانا ہے. اور یہ بھی ہمیں پتا ہے کہ ہمارا انتقال بھی ہوگا، یہ بھی ہمیں پتا ہے کہ ہمارے جنازے کی نماز بھی پڑھی جائے گی، یہ بھی ہمیں پتا ہے کہ ہمیں چاہنے والے، ہماری اولاد، ہمارے رشتہ دار، ہمارے دوست احباب ایک دن آئے گا کہ ہمیں دفن کر کے آ جائیں گے، کیونکہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے بہت سو کو دفن کیا. ایک وہ دن آنے والا ہے کہ مجھے اور آپ کو بھی کسی اور کے ہاتھوں دفن ہونا پڑے گا. اس کا ہم سب کو یقین ہے کہ ایک دن دنیا سے جانا ہے. مجھے بھی اچھی طرح معلوم ہے کہ مجھے جانا ہے، مجھے اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا. اور یہ بھی پتا ہے کہ جوانی کے بعد جب بڑھاپا آتا ہے، اس کے بعد دوبارہ جوانی لوٹ کر نہیں آتی. تو جس کی عمر ہو گئی وہ تو پھول آخرت کی تیاری میں لگ جائے. اور ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ چاہے عمر نہ ہوئی ہو، ہم نے جوانوں کو بھی دنیا سے جاتے دیکھا اور بچوں کو بھی دنیا سے جاتے دیکھا. اور ہمیں یہ بھی پتا ہے، یہ ہمارا یقین ہے کہ ابھی اس کے بعد کے آگے کی ایک سیکنڈ ہم زندہ رہیں گے یا نہیں، اس کا ہمیں پتا نہیں ہے. پتا ہے بھائی کسی کو اس مجلس میں یہاں سے اٹھ سکیں گے یا نہیں؟ پتا ہے اپنے گھر ہم جائیں گے یا ہمارا جنازہ جائے گا؟ یہ کسی کو پتا ہے؟ کتنے لوگ ہیں جو گھر سے نکلتے ہیں اور ریٹرن جنازہ ان کے گھر جاتا ہے، میت ان کے گھر جاتی ہے، گھر والے بڑے خوش، کھانا تیار ہے اور گھر والے کھانے کے منتظر ہیں، کھانا بن چکا ہے، بڑی محنت سے عورت نے کھانا بنایا ہے، لیکن کیا پتا تھا کہ اب شوہر نہیں آئیں گے، اب تو میت آئے گی، اب تو ان کا انتقال ہو چکا، وہ آئیں گے. میرا عزیزو، ایک دن زندگی کی شام ہونی ہے، اور وہ میری بھی ہوگی اور آپ کی بھی ہوگی. اس کے بعد تو انسان بہت تڑپے گا، بہت افسوس کرے گا، اندر اندر بہت پچھتائے گا اور بہت نادم ہوگا کہ یار میرے پاس اتنا اچھا موقع تھا، اللہ نے زندگی بھی دی تھی، جوانی بھی دی تھی، اور مسجدیں میرے قریب تھی، اور بیانات میں سنتا تھا، ہمارے قریب گشت ہوتا تھا، مسجد میں فضائل اعمال کی تعلیم ہوتی تھی، رمضان میں کتنے اللہ والے آتے تھے اور خانقاہیں لگتی تھی، اور اللہ کے راستے میں جماعتیں جاتی تھی، 3 دن، 40 دن، چلا 4 مہینہ بیروت،
اور میرے ساتھی لوگ اللہ کے راستے میں جاتے تھے، کسی کے 20 چلے لگے، کسی کے 25 چلے لگے، کسی کے 30 چلے لگے، اور کوئی ساتھی اس کا 20 سال سے گشت نہیں چھوٹا، کسی کا 25 سال سے گشت نہیں چھوٹا، وہ حضور والی فکر میں، حضور والے درد میں اپنے جذبات کو دبا رہا ہے، اپنی خواہشات کو دبا رہا ہے، اور دو نماز کا وقت مسجد میں فارغ کرتا ہے، اللہ کے گھر میں بیٹھتا ہے، اللہ کو مناتا ہے، اللہ کے دین کی بات سنتا ہے، اور باہر جا کر لوگوں کے پاس جا کر اللہ کے بچھڑے ہوئے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کی کوشش کرتا ہے، روزانہ ان ملاقاتیں کرتا ہے، انسان اتنا تڑپے گا اور اتنا مچلے گا کہ کاش میں نے بھی آخرت کی تیاری کر لی ہوتی، کاش میں بھی لوگوں کے گھر گیا ہوتا اور لوگوں کا در کھٹکھٹایا ہوتا اور ان سے خالص اللہ کے لیے ملا ہوتا، میری دنیا بھی کوئی غرض نہیں ہوتی کہ میرا بھائی میں بھی کامیاب ہونا چاہتا ہوں، اور مجھے کہا گیا ہے کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو، میں کامیابی چاہتا ہوں تیرے لیے بھی کامیابی چاہتا ہوں، میں جنت چاہتا ہوں تیرے لیے بھی جنت چاہتا ہوں، میرا دل ہو یہ دین کی جو محنت ہو رہی، یہ اللہ کے راستے کی جو نقل و حرکت ہو رہی، یہ جو گشت ہو رہا، یہ جو ملاقاتیں ہو رہی، یہ جو اللہ والوں کی آمد ہو رہی آپ کے صورت میں، یہ جو مجلسیں ہو رہی، اسے آپ معمولی نہ سمجھیے، یہ بہت قیمتی ہے۔ آنکھیں بند ہونے کے بعد جب حقیقت کی آنکھیں کھلے گی اور یہ دنیا کی رونق اور یہ دنیا کی بہاریں یہ سب چیزیں ختم ہوگی اور انسان کو پتا چلے گا کہ یہاں تو ایک ایک چیز پر یہ مل رہا ہے، ایک اللہ کے لیے ملاقات کرنے پر یہ مل رہا ہے اور گشتوں کے ایک ایک قدم پر یہ مل رہا ہے، میرا دل اس وقت اتنا تڑپے گا کہ کاش میں بھی اللہ کا ہو جاتا، میں کاش میں بھی اس مبارک جماعت سے جڑ جاتا، میں تو ہائے دنیا کر کے آ گیا، میں تو سب کو اپنی دکان کی طرف بلا کے آ گیا، تھیلی چھپائی میری دکان پر آؤ، کارڈ چھپایا میری دکان پر آؤ تاکہ میرے پاس پیسہ آئے، میں اپنی دنیا کی چکر ہی میں رہا، اے کاش میں نے بھی کسی آخرت کا سوچا ہوتا اور اس کو کوئی بات دل پہ لگ جاتی اور اس کی نسلوں میں حافظ عالم قاری مفتی پیدا ہوتے تو آج مجھے بھی قبر میں اس کا ثواب ملتا، ارے میں کیا کر کے آیا، اتنا اچھا میرے پاس موقع تھا۔ لیکن میرا عزیزو یہ افسوس تو تقریباً ہر کوئی کرے گا، بہت خوش نصیب ہے وہ جو جیتے جاگتے ابھی افسوس کر لے اور یوں سمجھ لے کہ میں مر گیا تھا اور دوبارہ میرے کو موقع مل گیا ہے، کم سے کم یہ سمجھ کے بھی آخرت کی تیاری کر لے تو اس کے لیے بہت سستا سودا ہے۔ اگر تصور میں یہ سمجھ لے کہ میں چلا گیا تھا اور میں نے اللہ سے درخواست کی کہ اللہ ایک موقع دے دو، آپ کی ایک نافرمانی نہیں کروں گا، اور یوں سمجھ لو کہ اللہ نے موقع دے دیا، چونکہ اصلی میں جانے کے بعد موقع ملنے والا ہے نہیں، امتحان ختم ہو جائے اور پھر ریزل کا وقت آ جائے اور ایک بندہ وہاں جا کے تڑپے اور سر کو کہے سر سوری میری غلطی ہو گئی، میں نے محنت نہیں کی، میں ٹیوشن نہیں گیا تھا، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں اور میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، آپ مجھے جو ہے نا ایک موقع دے دیجئے، آپ مجھے پلیز سر آپ ایک موقع دے دیجئے، میں جو ہے نا اچھی طرح محنت کروں گا، دوبارہ امتحان کروائیے۔ سر کہیں گے جناب یہ تو پہلے سوچنا تھا، جب یہ تیرے ساتھی لوگ پڑھنے بیٹھتے تھے، یہ اسٹوڈنٹ پڑھنے بیٹھتے تھے، اس وقت تو ٹیوشن کے وقت میں گھومتا رہتا تھا، اس وقت تو اسکول نہیں آتا تھا، یہاں ہم پڑھاتے تھے اس وقت تو دھیان سے نہیں سنتا تھا، آج جب کہ ریزل مل رہا ہے اس وقت تو افسوس کر رہا ہے، اب تیرا افسوس کام نہیں آئے گا، اب تیرا پچھتاوا کام نہیں آئے گا، اب تو یہ ریزل لے اور تیرے گھر جا، تیرا باپ بھی تجھے بولے گا، تیری ماں بھی تجھے بولے گی، تیرے دوست لوگ بھی تجھے کہیں گے یار تو دسویں میں فیل ہو گیا، تھوڑی محنت کر لیتا، اپنے محلے کے یہ سب بچے تو پاس ہو گئے، میرا دل اگر دسویں میں فیل ہو گیا دوبارہ دنیا میں امتحان کا موقع ملے گا، اگر خدا کے دربار میں امتحان میں فیل ہو گیا ہمیشہ کے لیے پچھتائے گا اور وہاں موت بھی نہیں آئے گی، سوچے گا کہ میں ایک بار مر جاؤں وہاں موت نہیں آئے گی، وہ ہمیشہ کی لائف ہے، اللہ نے بنا دیا ہے، اب ہم رہے
رہیں گے ہمیشہ، اب ہم کبھی ختم نہیں ہوں گے. ہاں جگہ بدلتی رہے گی، کبھی عالم ارواح میں، کبھی ماں کے پیٹ میں، کبھی دنیا کے پیٹ میں، کبھی قبر میں، آخرت میں، اب ہم رہیں گے ہمیشہ، جگہ نہیں بدلے گی. تو یہ کون سی عقل بنتی ہے کہ جہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے اس کی تیاری کی کوئی فکر نہ ہو، اور جو وقتی دنیا ہے جہاں سے مر کے چلے جانا ہے اسی کے پیچھے سارا دھیان اور توجہ. میرا عزیز ہو، اسی کو تو کہا کہ دھوکے کا گھر ہے یہ دنیا، کہیں تجھے دھوکہ نہ دے دے، یہاں کی چیزیں تجھے دھوکہ نہ دے دے، اور یہ پیسے کی ریل پیل تجھے دھوکہ نہ دے دے، اور دوستوں کی کمپنیاں تجھے دھوکہ نہ دے دے، اور یہ نیٹ کا سستا ہونا اور یہ انٹرنیٹ کی فراوانی یہ تجھے دھوکہ نہ دے دے، اور یہ واٹس ایپ کی کثرت اور یہ یوٹیوب کا بار بار استعمال کرنا یہ تجھے دھوکہ نہ دے دے، موبائل کا غلط استعمال کرنا یہ تجھے دھوکہ نہ دے دے. تو یہ نہ سمجھ کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے. جو کرتا ہے تو چھپ کے اہل جہاں سے، ارے کوئی دیکھتا ہے تجھے آسمان سے. مٹ جائے گناہوں کا تصور اس جہاں سے اگر یہ یقین ہو جائے کہ خدا دیکھ رہا ہے. تو میرا عزیزو، یہ جذبات، یہ سوچ، یہ تمنا اور یہ چاہت کہ مجھے آخرت کی تیاری کرنی ہے اور بڑے پیمانے پر کرنی ہے، چھوٹے پیمانے پر نہیں. تو کون کون نیت کرتا ہے کہ انشاءاللہ ہم آخرت کی تیاری کریں گے اور بڑے پیمانے پر کریں گے، اور اللہ سے ابھی سے اس کے لیے دعا کرتے رہے ہر نماز کے بعد کہ پیارے اللہ میں آخرت کی تیاری بڑے پیمانے پر کرنا چاہتا ہوں، اللہ میں آپ کو راضی کر کے دنیا سے آنا چاہتا ہوں، پیارے اللہ آپ میرے کو ایسا بنا دیجئے کہ میں آپ کو پسند آ جاؤں. یہ تو ہم چلتے پھرتے اللہ سے باتیں کریں کہ پیارے اللہ مجھے ایسا بنا دیجئے کہ میں آپ کو پسند آ جاؤں. اگر اللہ کو ہم پسند آ جائے تو ہمارا بیڑا پار ہے. اللہ کو پسند آنے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ کہا گناہوں سے بچنا ہوگا. گناہ ایسی چیز ہے جو اللہ کو ناراض کر دیتی ہے. ارے اس لیے فرمایا کہ یہ نہ دیکھو کہ گناہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے، بلکہ یہ دیکھو کہ کس ذات کی نافرمانی ہو رہی ہے اور کون ناراض ہو رہا ہے. میرا عزیزو، گناہ سے بچنے کی بہت زیادہ ضرورت، اپنے نفس پر کنٹرول کرنے کی ضرورت. یہ نفس چاہتا ہے کہ ہم گناہ کریں، شیطان چاہتا ہے کہ ہم گناہ کریں تاکہ اللہ ہم سے ناراض ہو جائے. اللہ ناراض ہوتے ہیں نا، اس وقت عام طور پر حالات کا دروازہ کھل جاتا ہے، انسان پریشان ہو جاتا ہے. گھر بڑا ہونے کے باوجود اسے تنگ معلوم ہوتا ہے، اس کی زندگی میں وحشت آ جاتی ہے، بے چینیاں اسے گھیر لیتی ہے، اور اکثر وہ بری طریقے پر حالات کا شکار ہو جاتا ہے، اور وہ حالات میں شکوا بھی کرنا شروع کر دیتا ہے. یہ سب اللہ کے اگر حالات میں شکوا کر رہا ہے اس بات کی علامت ہے کہ اللہ ناراض ہے، اس بات کی علامت ہے کہ اللہ ناراض ہے. اگر کوئی حالت اسے اللہ کے قریب کر رہے ہیں اس بات کی علامت ہے کہ اللہ خوش ہے. وہ حالات بیچ کے چاہتے ہیں کہ میرا بندہ میرا ہو جائے. ارے میرا ہے، اللہ کے ہم ہیں، اللہ چاہتے ہیں میرا بندہ میرا ہی ہو جائے. وہ کیوں دنیا کا ہو؟ وہ کیوں پریشان ہو؟ وہ کیوں بے چین ہو؟ ارے اللہ ہمیں کامیاب کرنا چاہتا ہے. جنت کے کتنے دروازے بنائے؟ کہا 8 دروازے بنائے. جہنم کے کتنے بنائے؟ کہا 7 بنائے. جنت کے 8 کیوں بنائے؟ جہنم کے 7 کیوں بنائے؟ اللہ کی رحمت اپنے غصے پر غالب ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میرا ہر بندہ کامیاب ہو جائے. اسی لیے انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ چلایا کہ میرا ہر بندہ کامیاب ہو جائے. میرا عزیزو، یہ میرے اور آپ کے پاس ایک لائف ہے، ایک چانس ہے اور ایک موقع ہے. وہاں قبر میں یہ نہیں چلتا کہ میرا ابا بہت نیک تھے، میرے دادا بہت بڑے اللہ کے ولی تھے، نا میرا بیٹا بہت بڑا اللہ والا ہے، نا ہر ایک کو اپنی قبر میں خود جانا ہے. اس پر اللہ کو جو دینا ہوگا وہ دیں گے، اللہ نے جو وعدہ کیا ہے اللہ وہ دیں گے. لیکن بچہ نیک ہے اور اس کی وجہ سے باپ نیک نہ بنے،
نا ایسا نہیں ہوتا. میرا نوح علیہ السلام اللہ کے نبی ہے, نوح علیہ السلام اللہ کے نبی ہے, ان کا بیٹا کافر ہے, تو کیا نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو جنت میں لے جا سکیں گے؟ ہرگز نہیں, کبھی وہ جنت میں نہیں جا سکتا, اور وہ اللہ سے اس کی درخواست بھی نہیں کر سکتے. اب کوئی کہے یہ تو نبی کا بیٹا ہے, کیا ہوا بھائی یہاں کس کا بیٹا ہے اور اس کے ابا کون ہے یہ نہیں دیکھا جاتا, اس نے کیا عمل کیا ہے, اس نے کیا گل کھلائے ہیں, اور وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس نے کیا قربانیاں دی ہیں اور اللہ کو کیسا منایا ہے. یہاں تو وہ دیکھا جاتا ہے کون گناہوں سے بچ کے آیا ہے. بہت خوش نصیب ہے وہ جو گناہوں سے بچ رہے ہیں, اللہ انہیں گناہوں سے بچا رہے ہیں, بڑے خوش نصیب ہے. جھوٹ بولنے سے بچ رہے ہیں, بڑے خوش نصیب ہے. اللہ نے زبان دی, زبان کے شکریہ کا دو طریقے, ایک طریقہ تو یہ ہے کہ بندہ یوں کہے الحمدللہ, باری تعالیٰ آپ کا احسان ہے آپ نے مجھے زبان عطا فرمائی. ورنہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو بیچارے بول نہیں سکتے. ایک بات یاد رکھنا, اللہ کام لینے میں کسی کا محتاج نہیں. اب تو گونگے بہرے کی بھی جماعت چل رہی اور اللہ نے بتا دیا, اے میرے بولنے والے بندے اگر تو نہیں کرے گا تو میں گونگے بہروں سے بھی میرے دین کا کام لوں گا. ارے اللہ چاہتا ہے غیروں سے دین کا کام لے لیتا ہے. بیجاپور کا جو مرکز ہے اتنا بڑا, ارے کتنے لوگ وہاں آتے ہیں, کتنے لوگ شب گزاری کرتے ہیں. بیجاپور ایک بہت بڑی جمع, ایک بہت بڑی جگہ ہے کرناٹک میں, اور آپ کے سورت کی کتنی جماعتیں وہاں جاتی ہے. بہت بڑا شاہی مسجد بنائی ہے اور بیجاپور کا مرکز ہے. کتنے لوگ آتے ہیں, اللہ کو مناتے ہیں, اللہ کو راضی کرتے ہیں, اللہ کے سامنے روتے ہیں. جب میں گیا تو مجھے بتایا گیا کہ یہ شیعہ بادشاہ نے بنایا ہے, شیعہ بادشاہ نے بنایا ہے. اس وقت دل میں احساس ہوا, اللہ جب بھی کام لینا چاہتا ہے نا اپنے نافرمانوں سے بھی لے لیتا ہے. اس لیے فرمایا اللہ اگر کسی سے دین کا کام لے رہا ہو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ فخر کرے. پیسے کے تکبر سے زیادہ خطرناک یہ دینداری کا تکبر ہے کہ میں دیندار ہوں, میں نیک ہوں, یہ مال کے تکبر سے خطرناک ہے. ارے ہم کس چیز پر فخر کریں, نہ پہلا غسل خود کر سکے تھے نہ آخری غسل خود کر سکیں گے. پہلا غسل کسی اور نے دیا تھا, آخری غسل کوئی اور دے گا, ہم کس چیز پہ فخر کریں؟ ارے ہمارے سامنے ہمارے گناہ ہیں. یہ جو لوگ ہم سے ملتے ہیں, اللہ نے ستاری کی چادر ڈالی ہوئی ہے, اگر وہ ستاری کی چادر ہٹا لے ہمارے ابا ہمیں گھر میں رکھنا پسند نہ کرے, ہمارے بچے ہمارے پاس بیٹھنا پسند نہ کرے, ہم کس چیز پر اتراہے, ہم کس چیز پر فخر کریں, ہم کس چیز پر تکبر کریں؟ ارے بڑائی تو صرف اور صرف اللہ کے لیے, بڑائی تو صرف اور صرف اللہ کے لیے, یہ اللہ کی چادر ہے. ہاں جو اپنے آپ کو مٹاتا ہے خدا اس کی عزتوں کا ڈنگا پوری دنیا میں بجاتا ہے, اور جو خود عزت چاہتا ہے, شہرت چاہتا ہے اور اس کی کوشش کرتا ہے کہ غلط طریقے پر عزت حاصل کرو, وہ تھوڑا اوپر تو جاتا ہے, وہاں سے ایسا گرتا ہے کہ دوبارہ اٹھنے کے قابل نہیں رہتا. ہاں عزت کی تمنا کس کو نہیں ہوتی, ہر ایک کو ہوتی ہے. تو عزت کا راستہ کیا تھا؟ اللہ کی مان کے چلنا, اپنے آپ کو مٹانا. یوں فرمایا من تواضع للہ, عزت کا راستہ بتایا جا رہا ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو اللہ کے لیے جھکائے گا, تواضع اختیار کرے گا, رفع اللہ اسے بلند کرے گا, اللہ اسے باعزت کرے گا. اور جسے خدا عزت دینے پر آئے دنیا کی کوئی طاقت اسے ذلیل نہیں کر سکتی. عزت دینے والی ذات اللہ کی ہے, عزت کون دیتا ہے؟ کہا اللہ دیتا ہے, ذلیل کون کرتا ہے؟ کہا کہ ذلیل بھی اللہ کرتا ہے. اللہ نے اللہ والوں
کو عزتیں دے رکھی ہے جو اس کے ہو گئے، اس نے دنیا والوں کو بھی اس کا بنا دیا ہے۔ اگر ہم بھی اللہ کے ہو جائیں گے، اللہ ہمارے بھی ہو جائیں گے، اور لوگوں کے دلوں میں ہماری محبتیں بھی ڈال دیں گے۔ انسان ہی نہیں، فرشتے بھی ہم سے محبت کریں گے، آسمانی فرشتے، زمینی فرشتے، اور یہ دوسری جو مخلوقات ہے، یہ جو جنگل کے جانور ہے، یہ بھی تو اللہ والوں کا اکرام کرتے ہیں۔ کہیں اللہ والوں نے شیر پر سواری کی، کیا بات ہے؟ فرمایا وہ اللہ کے ہو گئے تو شیر ان کا مطیع اور فرما بردار ہو گیا، اور جو اللہ کا نہیں ہوتا اس کی بیوی بھی اس کی نہیں ہوتی، اس کے بچے بھی اس کے نہیں ہوتے، اسے گھر میں بھی بے چینی، کاروبار میں بھی بے چینی، دوزخ باپ میں بھی بے چینی، پریشانی کا شکار، ایک خوش تو دوسرا ناراض، ابا خوش تو دوست ناراض، دوست خوش تو باپ ناراض، ماں خوش تو بیوی ناراض، بیوی خوش تو ماں ناراض، اور سب خوش تو بچے نافرمان، وہ پریشانیوں کا شکار۔ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کہ ہمیں اللہ کا ہونا چاہیے، توازو اختیار کرنی چاہیے۔ تو زبان کے شکریہ کا کیا طریقہ؟ فرمایا ایک تو زبان سے الحمدللہ کہیں، اور دوسرا طریقہ کیا ہے؟ کہ جھوٹ نہ بولے، دھوکہ نہ دیں، غیبت نہ کریں، کسی کو تانا نہ دے۔ اس زبان سے دل جیتے بھی جا سکتے ہیں اور دل چیرے بھی جا سکتے ہیں۔ میٹھی زبان کو میٹھی طریقے پر استعمال کریں۔ زبان میں ہڈی نہیں اور دل میں ہڈی نہیں، اور اس کا سخت ہونا یہ اللہ کو پسند بھی نہیں۔ یہ زبان سے انسان جنت میں بھی جا سکتا ہے اور اس زبان سے انسان جہنم میں بھی جا سکتا ہے۔ یوں فرمایا کہ اکثر لوگ اس زبان کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے، اور جو بھی اللہ والے ملے نا، اور واقعتاً وہ اللہ کا ولی ہوگا نا، تو اس کی زبان پر کنٹرول ہوگا۔ یہ کنٹرول اسے ولایت کے اعلیٰ مقام تک لے جاتی ہے، اسے ابدال بھی بنا سکتی ہے، کتب بھی بنا سکتی ہے، اور اسے غوث بھی بنا سکتی ہے۔ اور اگر یہ زبان پر لگام نہ لگی تو یہ اللہ کے دشمنوں میں بھی شامل کر سکتی ہے، اللہ کے غصے کو زیادہ بھی کر سکتی ہے۔ تو میرا عزیزو، زبان کے شکریہ کا دو طریقہ، ایک تو الحمدللہ کہنا، یہ بھی شکر ہے، اور ایک عملی شکریہ کہ اللہ نے زبان دی ہے، اس سے آخرت کی تیاری کرنا، کسی کو تکلیف نہ پہنچے اس کی کوشش کرنا، کلمہ طیبہ پڑھنا، درود شریف پڑھنا، استغفار پڑھنا، اللہ اللہ کرنا، لا الہ الا اللہ کا ذکر کرنا، خود بھی اللہ سے جڑنا، اللہ کے بچھڑے ہوئے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کی کوشش کرنا، اس زبان سے لوگوں کے دلوں کو خوش کرنا، دکان پہ کوئی گراہک آ رہا ہے اس کے ساتھ سچائی کا معاملہ کرنا، اخلاق پیش کرنا کہ اگر غیر بھی ہو تو دیکھ کر کہے گا کہ مسلمان کے اخلاق جو ہے نا، یہ بڑے اچھے ہوتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھنا، اگر ہمارا کسی غیر مسلم سے واسطہ پڑے گا اور ہم نے اس کے ساتھ کوئی غلط اخلاق سے پیش آئے تو وہ ڈائریکٹ یوں کہے گا، ہمیں تو نہیں جانتا، ڈائریکٹ کہے گا مسلمان نعوذ باللہ ایسے ہی ہوتے ہیں، اور اگر ہمیں اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آتے دیکھے گا نا تو کہے گا کہ مسلمان بہت اچھے ہوتے ہیں۔ میرا عزیزو، ہمارا کوئی عمل سیدھا اسلام پر اثر کر رہا ہے، اس لیے گاڑی چلاتے ہوئے بھی بہت احتیاط کرنا چاہیے۔ ہم بائک چلا رہے ہیں، اگر تھوڑی زیادہ اوورٹیک کر دی کسی غیر مسلم کو، وہ فوراً کہے گا کہ مسلمان ایسے ہی ہوتے ہیں، نا دو منٹ لیٹ پہنچیں گے، کیا ضرورت ہے اتنی فاسٹ چلانے کی؟ اگر فاسٹ چلاتے چلاتے ایکسیڈنٹ ہو گیا تو آپ مفتیان کرام سے پوچھیں، اگر ضرورت سے زیادہ اس نے بائک فاسٹ چلائی اور اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، شریعت کے خلاف کام کیا، شہید نہیں ہوگا، خودکشی والی موت ہوگی۔ اللہ نے عقل بھی تو دی تھی نا، اللہ نے دماغ بھی تو دیا تھا، ارے وہ دماغ کو صحیح استعمال تو کرتا۔ ذرا کسی کی، ابھی ہم جا رہے ہیں، ایک غیر مسلم سامنے سے آ رہا ہے، اب ہم بھی نکل سکتے ہیں، وہ بھی نکل سکتا ہے، ارے 30 سیکنڈ کے لیے رک جاؤ، اسے کہو جی بھائی صاحب آپ چلے جائیں، دیکھو وہ آپ کے رک کے دیکھے گا اور آپ کو کہے گا بھائی آپ کا شکریہ، وہ شکریہ ادا کرے گا، وہ اسلام سے متاثر ہوگا، ہمیں نہیں جانتا، اللہ کے دین سے متاثر ہوگا۔ ہو سکتا ہے یہ محبت کی نظر سے اس کا ایک مسلمان کو دیکھنا، ہو سکتا ہے اس کو ایمان میں داخل کروا دے، اور ہمارا غلط طریقے پر اس کو اوورٹیک کرنا،
ہو سکتا ہے مسلمانوں کی نفرت اس کے دل میں ڈال دے. اس لیے فرمایا کہ بائک کی پارکنگ بھی صحیح کرنی چاہیے, اگر پارکنگ غلط کی تو بھی خدا کے دربار میں گنہگار ہوگا. ہمیں تکلیف ہم کسی کو نہیں پہنچا سکتے, ہم تو امن کا پیغام لے کے آئے. اسلام امن چاہتا ہے, اسلام شانتی چاہتا ہے. اس لیے بائک کے معاملے میں آج بہت بے احتیاطی ہو رہی, اور اللہ معاف فرمائے ہمارے مسلم نوجوان اس معاملے میں بہت زیادہ بے احتیاطی کر رہے ہیں. ابھی تھوڑی سی کسی کی گاڑی لگ گئی, فوراً اس کے ساتھ بدتمیزی شروع کر دی. وہ کچھ کہے گا تو نہیں, وہ سن لے گا اس کی غلطی ہوگی تو, آگے جائیں گے نا تو کہے گا یہ مسلمان ایسے ہی ہوتے ہیں. میرا عزیزو کہاں آج آئی, تھوڑا سا غصے میں دیکھنا, ارے میرا عزیز برداشت کر لے, صبر کر لے. تو صبر کرے گا اللہ تیرے ساتھ ہوگا, اور اللہ تیرے ساتھ ہوگا تو پھر تجھے اور کیا چاہیے. اللہ کا قرآن کہتا ہے ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اگر ہم صبر کر لیں گے اللہ ہمارے ساتھ ہو جائیں گے, اللہ ہمیں مل جائیں گے. اور اللہ ملا تو سب کچھ ملا, اور اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا. اللہ کو پا کر آج تک کسی نے کچھ نہیں کھویا, اور اللہ کو کھو کر آج تک کسی نے کچھ نہیں پایا. تو نیت کرے, ارے ہمارے اخلاق تو ایسے ہو کہ لوگ دیکھ کر یوں کہیں کہ جب امتی کا یہ عالم ہے تو حضور کا کیا عالم ہوگا. تو نیت کرے انشاءاللہ کہ بائک تھوڑا آہستہ چلائیں گے, اگر کسی نے ہمیں ہلکی سی ٹکر دے دی ہم صبر کر لیں گے, کسی کو بے وجہ فضول کا اوورٹیک نہیں کریں گے. ہاں جتنی اسپیڈ میں ہم چلا سکتے ہیں, ہمارے پاس جگہ ہے, منع نہیں ہے اتنی اسپیڈ میں چلانے سے جس کی ہمیں اجازت دی ہے, لیکن میرا عزیزو بڑے احتیاط کے ساتھ زندگی گزارنے کی ضرورت. آج ہماری بائک سے کتنے لوگوں کو تکلیف ہو رہی لیکن ہمیں احساس نہیں. اللہ کے واسطے جو حضرات رکشہ چلاتے ہیں ان سے بھی میں کہنا چاہتا ہوں, تھوڑا احتیاط کے ساتھ اور جلدی جلدی کرتے ہوئے اس طرح اوورٹیک کرتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے ابھی ایکسیڈنٹ ہو جائے گا, ابھی ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. پتہ ہی نہیں چلتا آگے رکشہ چل رہی, اور اس طرح اوورٹیک لے لیتے ہیں کہ پیچھے والا ایک دم گھبرا جاتا ہے. اور کبھی کبھار کوئی بہت فاس ہونا پھر اسے کلیمہ بھی یاد آ جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو مرنے سے پہلے پہلے آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ کرے ہم ایسی قابل رشک زندگی گزارے کہ جو ہمیں دیکھیں, جو ہم سے ملے, اس کے دل میں اسلام کی محبت بڑھ جائے, اور وہ کہیں کہ اللہ کو چاہنے والے ایسے ہوتے ہیں. اور یاد رکھنا دنیا کو چاہنے والا وہ تو بکھر جاتا ہے, لیکن اللہ کو چاہنے والا نکھر جاتا ہے, اس کے اندر نکھار آ جاتا ہے. ہر بنی آدم ہیرا ہے, ہیرے کو جتنا گھیسو اتنا چمکتا ہے. ہمارا دین بھی ہیرا ہے, ہر بنی آدم ہیرا ہے. جتنا اس کے پیچھے محنت کی گئی, جتنا اس کو گھیسنا, یعنی اس کو گناہوں سے بچانا, اس کو نمازوں پر کھڑا کرنا, اللہ کی فرما برداری والی کاموں میں اس کو لگانا, ہر بنی آدم ہیرا ہے. جو جتنا تراشے گا اتنا ہی چمکے گا, اور جتنا چمکے گا اتنا ہی آخرت میں کام آئے گا. اللہ تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آنکھوں کو بند کر لیجئے, اپنی گردن کو جھکا لیجئے. بہت اچھا موقع ہے اپنے دل کو ہیرا بنانے کا, اپنے دل پر محنت کرنے کا. زبان کا ایک شکریہ یہ ہے کہ اس سے اللہ کا ذکر کیا جائے, اور اللہ کے ذکر کرنے سے آخرت کی بڑے پیمانے پر تیاری ہوتی ہے. پڑھیں میرے ساتھ, اللہ جل جلالہ, آواز سے پڑھیں, درد سے پڑھیں, محبت سے پڑھیں, شرمائیں نہیں. ہر کوئی اپنی قبر کو یاد کرتے ہوئے پڑھیں, آزو بازو والے کو نہ دیکھیں, اپنی قبر کو یاد کریں اور یہ تصور کریں کہ اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں. اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ پڑھتے رہے جنہیں شرم آ رہی ہو وہ اللہ کے ذکر میں نہ شرم آئے. لوگ ہائے دنیا کرتے کرتے نہیں شرماتے, گراہ سے باتیں کرتے نہیں شرماتے, ہم اللہ اللہ کرتے ہوئے کیوں شرمائے؟ پیچھے والوں سے گزارش ہے اللہ کے واسطے محبت سے ذکر کیجیے. لوگ شادی میں زور زور سے بولتے ہیں, لوگ گالی بولتے ہوئے نہیں شرماتے, ہم اللہ اللہ کرتے ہوئے کیوں شرمائے؟ قبر میں یہ گھڑیاں بہت یاد آئے گی. جس کو جس سے محبت ہوتی ہے نا وہ اس کے پیچھے دیوانہ ہو جاتا ہے. آنکھوں کو بند رکھیں, اپنی گردن کو جھکائے رکھیں, مراقبہ کرنا ہے. اللہ کی رحمت کے انتظار میں بیٹھنے کا نام مراقبہ ہے. دل سے اللہ اللہ کرنا, اپنے دل کو اللہ کی یاد پاک سے آباد کرنا. فرمایا کہ یاد ہے وہ آباد ہے, بھول گیا وہ برباد ہے. اللہ کی یاد جس کے دل میں ہے وہ آباد ہے, ذکر کرنے والے کا دل زندہ ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی ہر وقت اپنی یاد میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے. تصور کریں اللہ کی رحمت آ رہی, میرے دل میں سما رہی, میرے دل سے ظلمت و سیاہی دور ہو رہی, اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ. اپنے آپ کو گنہگار سمجھیے, میں گنہگار ہوں, میں سیاہ کار ہوں. جسے یاد ہو میرے ساتھ پڑھے,
اور اپنے دل سے کہیں کہ یہ میں سچی زبان سے کہہ رہا ہوں کہ میں گنہگار ہوں. مومن کبھی جھوٹ نہیں بولتا. واقعتاً ہم نے گناہ بھی ایسے کیے, ہم بڑے گنہگار ہیں, بڑے پاپی ہیں. اللہ کے سامنے آج اقرار کر لیں گے, معافی مانگ لیں گے تو کل وہ ہمیں خوشی ہوگی. میں گنہگار ہوں, میں سیاہ کار ہوں, میں گنہگار ہوں, میں سیاہ کار ہوں, میں گنہگار ہوں, میں سیاہ کار ہوں. یہ نفس جلدی سمجھے گا نہیں کہ تو گنہگار ہے, اسے سمجھاؤ کہ تو گنہگار ہے. میں گنہگار ہوں, میں سیاہ کار ہوں, میں خطا کار ہوں, میں سزاوار ہوں. میرے سجدوں میں تیری ہی حمد و ثنا, میرے سجدوں میں تیری ہی حمد و ثنا, میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا, میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا, اللہ تیرے سوا, اللہ تیرے سوا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہاتھ اٹھائیں, دعا کریں, درود شریف پڑھیں. الحمد لله رب العالمين, يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ جی, بے شک ہم بہت بڑے گنہگار ہیں, خطا کار ہیں, سیاہ کار ہیں, مجرم ہیں, پاپی ہیں, باری تعالیٰ اقراری مجرم ہیں. ہم نے بہت گناہ کیے ہیں, آپ کو ناراض کرنے والے بہت کام کیے ہیں. میں نے سنا ایک بزرگ نے ایک جگہ جا رہے تھے, تقریباً ایک گاؤں میں رونے لگے. مرید نے کہا, حضرت کیوں رو رہے؟ کہا, اس گاؤں میں مجھ سے پہلے ایک گناہ ہو گیا تھا, کہیں یہ زمین کل قیامت کے دن میرے خلاف گواہی کرتے تھے. سوچا آج رو لو, آج اللہ کو منا لو. اللہ, ہم تو جہاں جاتے ہیں پیارے اللہ, پتہ نہیں ہمارے خلاف تو کتنے گواہ کھڑے ہو جائیں گے. اللہ, ہم نے بہت گناہ کیے, بہت گناہ کیے. اللہ جی, جب زبان پہ تالا لگے گا اور یہ جب ہاتھ کھولے گا, اللہ, اس وقت تو ہماری آنکھیں پھٹی کے پھٹی رہ جائیں گی. کیا ہو گیا, یہ کون بول رہا ہے؟ اللہ, دنیا میں تو ہم تھوڑی چالاکی چلا لیتے ہیں, اور پیارے اللہ وہاں تو یہ زبان بند ہو جائے گی. جب یہ ہاتھ بولے گا, تم نے یہ کیا تھا, تم نے یہ کیا تھا, تم نے یہ کیا تھا, اس ہاتھ سے تم نے کسی کو مارا تھا, اللہ کے بندے کو تم نے اس ہاتھ سے ستایا تھا, اس ہاتھ سے تم نے موبائل کا غلط استعمال کیا تھا, اس ہاتھ کا تم نے غلط استعمال کیا تھا. کہیں پیر یہ نہ کہہ دے کہ تم اس وقت کو یاد کر جب تو گناہوں کی طرف چل کے گیا تھا, تو اس دن کو یاد کر. پیارے اللہ, یہ پیر ہمارے خلاف گواہی دے گا, یہ ہاتھ ہمارے خلاف گواہی دے گے, ہماری زبان اپنے قابو میں نہیں رہے گی. اللہ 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 اللہ, یہ آنکھیں ہمارے خلاف گواہی دے گی, لیکن گواہ کھڑے ہو جائیں گے ہمارے خلاف. تو اللہ, ہمیں تو صرف آپ کی رحمت سے آسرا ہے, آپ کے فضل پر ہمیں تو صرف بھروسہ ہے. اللہ, ورنہ تو ہم اللہ ایک مارکس کے بھی قابل نہیں ہے. اتنا آپ کو ناراض کیا, آپ کی نعمتیں کھاتے رہے اور آپ ہی سے بغاوت کرتے رہے. اللہ اللہ, ہمیں معاف کر دیجیے, ہمیں معاف کر دیجیے. ہمارے اعمال تو ایسے ہیں کہ آپ آسمان سے آگ برسائے اور زمین ہمیں نکل لے اور ہمیں چلنے کی جگہ نہ دے, لیکن میرا مالک, یہ تیرا احسان ہے کہ سمندر اپنی جگہ ہے, یہ زمین ہمیں چلنے کی جگہ دیتی ہے, یہ آسمان سے آپ نعمتیں برساتے ہیں, بارش برساتے ہیں. پیارے اللہ, اتنے گناہ کے باوجود آپ نے کبھی ہمارا کھانا بند نہیں کیا, کبھی پینا بند نہیں کیا. اللہ جی, آپ بے شک بہت کریم ہیں, آپ تو معاف کر کے خوش ہو جاتے ہیں, آپ تو معافی مانگنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. رونے والوں کی آپ کے یہاں بڑی قدر ہے, رونے والے آپ کے بڑے پیارے ہیں. پیارے اللہ, ہمیں بھی آپ کے سامنے رونے کی توفیق عطا فرما, اور پیارے اللہ, آنکھوں کے ساتھ
دلی اعتبار سے بھی رونے کی توفیق عطا فرما، پیارے اللہ ندامت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہم آخرت کی تیاری کرنا چاہتے ہیں اور بڑے پیمانے پر تیاری کرنا چاہتے ہیں اور آخرت میں بڑے پیمانے پر کامیاب ہونا چاہتے ہیں اور ہم اپنے ساتھ ایک بہت بڑے طبقے کو جنت میں لے جانا چاہتے ہیں. اللہ آپ ایسے فیصلے فرما دیجیے، اللہ ایسا کر دیجیے، اللہ آخرت کی بڑے پیمانے پر تیاری کی توفیق دے دیجیے، گناہوں سے ہماری جان چھڑا دیجیے، جلوت اور خلوت میں تقوی عطا فرما. اللہ تقوی عطا فرما. جب ہمیں غسل دیا جائے اس سے پہلے غسل توبہ کر لینے کی، اور جب ہمیں کفن پہنایا جائے اس سے پہلے تقوی کا لباس پہن لینے کی. اور اللہ ہمیں توفیق و سعادت عطا فرما. اللہ انتقال کے بعد جب لوگ ہمیں قبرستان لے جا کر آپ کے حوالے کر دیں گے، اللہ اس سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دینے کی توفیق عطا فرما. ہمیں بھی اپنے اولیاء میں شامل فرما، اپنے مقبول اور اپنے محبوب اور اپنے چہیتے اور اپنے لاڈلے اور اپنے برگزیدہ بندوں میں اللہ ہمیں بھی شامل کر دیجیے. آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں، اللہ ہمارا کام ہو جائے گا. آپ اگر ہمیں اپنا ولی بنا لیں گے، آپ کا ایک اشارہ ہو جائے، آپ کا ایک حکم ہو جائے، ارے آپ کی نظر کرم ہو جائے، ہمارا کام ہو جائے گا. اللہ آج ہمارا ظاہر تو ولیوں جیسا ہے اور باطن ایسا ہے کہ شیطان بھی دیکھ کے شرما جائے، شیطان بھی شرما جائے. پیارے اللہ باطن ایسا ہے، ظاہر تو پیارے اللہ کوئی آپ کے ولیوں سے کم نہیں ہے. پیارے اللہ ہماری ادا، ہماری چال چلن، ہر چیز آپ کے ولیوں کی طرف بنا لی ہے. اللہ ظاہری اعتبار سے نقل اتاری ہے، اللہ باطنی اعتبار سے بھی نقل اتارنے کی توفیق عطا فرما. ہر وقت آپ کی یاد میں رہنے کی، اللہ اس دل میں تو حسد ہے، کینہ ہے، بغض ہے، عداوت ہے، نفرت ہے، ہزاروں قسم کی برائیاں ہیں، کتنے وہ گناہ ہیں جو ہم سے چھوٹ نہیں رہے، غیبت ہم سے چھوٹ نہیں رہی، آنکھوں کا غلط دیکھنا یہ ہم سے چھوٹ نہیں رہا. اللہ اللہ گناہوں سے ہماری جان چھوڑا. اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما. جتنی مجلس سے آج تک ہوئی اپنے فضل سے قبول فرما، اور موت تک جتنی مجلس ہے اسے بھی اپنے فضل سے قبول فرمانا. رب اللہ کہنے سننے میں کچھ کمی زیادہ تھی، غلطی ہو گئی ہو تو معاف فرما. جو پریشان عالم کی پریشانی کو دور فرما. جو بیمار ہے اللہ انہیں شفا عطا فرما. جو جس حال میں پریشان ہو اللہ جڑ سے وہ پریشانی کا خاتمہ فرما. یا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا رب.